आज हो, तू जो चाहे तो हर शब हो मिसाले शब असरा, इसलिए कि तेरे लिए 2-4 कदम अर्श बरी है। कुछ इख्तरात ऐसी भी ज़माने में वज़ा की हैं, कहते हैं जी हुजूर की तालीमात ज़्यादा बयान होनी चाहिए। नबी पाक की शान बयान करने का क्या माना हुआ? ये मिलाद का जलसा, मिराज की महफिल, हुजूर की अजमतें, शानें, ये क्यों बयान होती हैं? सवाल ये है उन दोस्तों से कि अल्लाह करीम ने कुरान मजीद में फरमाया कि इन्ना आतैना कल कौसर, महबूब बेशक हमने आपको खैर कसीर अता फरमाई, दी है अल्लाह ने, दी है अपने नबी करीम को। या अल्लाह तू देने वाला है, रसूल लेने वाले हैं, हमें क्यों बता रहा है? इस बात को समझिएगा, अल्लाह देने वाला है, हुजूर लेने वाले हैं। कुरान में क्यों जिक्र किया? तो रब फरमाता है तुम्हें इसलिए बता रहा हूं कि तुम मामूली महबूब के मानने वाले नहीं, उस महबूब के मानने वाले हो जिन्हें अल्लाह ने बड़ी ही खैर कसीर अता फरमाई। व रफाना लका जिक्रक, ए महबूब हमने आपके लिए आपके जिक्र को बुलंद कर दिया। तो या अल्लाह ये बात तू महबूब से कह लेता अकेले में, हमें क्यों बताई? कुरान में क्यों जिक्र हुआ? ये वरफाना लका जिक्रक में उम्मत के लिए क्या है? तो फरमाया तुम्हारे लिए ये है कि तुम उस महबूब के मानने वाले हो जिनके सारी दुनिया में चर्चे। आला हज़रत फरमाते हैं अर्श पे ताज़ा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूमधाम, कान जिधर भी लगाइए तेरी ही दास्तान है, कान जिधर भी लगाइए तेरी ही दास्तान। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की अजमतों का बयान, हुजूर की शानों का बयान, नबी पाक के तज़किरे, वो इसलिए हैं ताकि उम्मत मुस्लिमा सर उठा के जिए और वो लोगों को बताइए। हमारे हुक्मरान कई दफ़ा जब पाकिस्तान का और यूरोप का मुवाजना कर रहे होते हैं तो मुझे यूँ लगता है कि जैसे बड़े शर्मिंदा हैं पाकिस्तान में पैदा होके, बड़े परेशान हैं, उनको बड़ी तकलीफ है। काश ये मुवाजना इस तरह करते कि वो यूरोप वाले ईसाई और यहूदी हैं, अल्लाह ताला ने हमें महबूब करीम की उम्मत में पैदा फरमाया, तो फिर इनका मेयार और होता बात करने का, फिर इनके लफ्ज़ों में वो कमज़ोरी ना होती। देखो ना पाकिस्तान में कितने हमले हुए, कितने ज़्यादा मस्जिदों में बम फटे, कभी को हुक्मरान आया कि आओ मिल के जुमा पढ़ते हैं? लेकिन न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने ये काम करके कमाल नहीं कर दिया। हमारे तो अभी तक वो साहिवाल के यतीम बच्चों से मिलने कोई हुक्मरान नहीं गया, कोई नहीं गया, इसलिए कि ये कौम तो ऐसी है, हमेशा लाइनों में लग के वोट देती है। इनका क्या है? इन्होंने कल फिर गाड़ियों के पीछे उसी तरह भागना है, जेबों से स्टिकर बनवाने हैं, इश्तिहार छपवाने हैं। ये तो मतलब भेड़ बकरियां 2-4 मर जाएं तो क्या अर्ज है? ये हमारा स्टेटस है, हमारा। उनका क्या है? उनको तो पता है कि इनको कैसे यूज करना है। मैंने उस वक्त भी कहा था और आज भी कहता हूं, नंबर प्लेट बदलने से गाड़ियां नई नहीं होती। गाड़ी बदले तो फिर उसका निजाम बदलता है, बदलना है तो उसका इंजन बदलो, नंबर प्लेटें ना बदलो। यहाँ नंबर प्लेटें बदल के वही गाड़ियां दोबारा रोड पे छोड़ दी जाती हैं। न इधर उधर की तो बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा, मुझे रहजनों से गरज नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। तो यहाँ तो तबाही उतर रही है। अल्लाह ताला समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमारे हाल पर रहमत की नजर फरमाए। तो ये शर्मिंदा हो के जो लोग बातें करते हैं ना, माज़ अल्लाह कमजोरी दिखाते हैं, ये इस कमजोरी को दूर करने का बेहतरीन इलाज ये है कि हर गली में, हर कूचे में, हर नगर में मेरे मुस्तफ़ा की अजमतें बयान की जाए। और जहां तक उन लोगों का ताल्लुक है बेचारे जो कहते हैं वाकया में राज समझ में नहीं आता, तो उनको मैं पूछता हूं कि तुम्हें तो अपना वजूद भी समझ में नहीं आता, कैसे सांस लेते हो? मैदे का कौन सा निज़ाम है? निज़ाम इंहिज़ाम क्या है? जिगर कहाँ है? तुम्हारे वजूद में अल्लाह तबारक व तआला ने जो चीजें पैदा की हैं तो तू आज तक अपने आप को नहीं समझ सका, तो रब रसूल के मामलात को समझने चला है। अपनी छोटी सी अकल को इतना परेशान ना कर, वरना तो उलझ जाएगा। कहते हैं जी समझ में नहीं आता जी, कैसे गए, किस तरह गए, क्यों करके गए? तो नबी पाक ने तो कहा ही नहीं मैं गया हूं, हुजूर ने तो बाद में कहा है मैं गया हूं। पहले तो रब फरमाता है सुबहान अल्लाजी, जो लेके गया है वो हर ऐब से, हर नुक्स से पाक है। वो जो भी बयान करता है हक और सच्ची बयान करता है। एक जमाने तक
یہ جو دہریے قسم کے لوگ تھے نا، عقل کے پجاری، ایک زمانے تک یہ کہا کرتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت ہوا میں کیسے اڑتا تھا، 80 من اس کا وزن تھا تو وہ ہوا میں کیسے اڑتا تھا جی؟ کچھ لوگ اس پہ بیٹھے ہوتے تھے پھر بھی وہ ہوا میں اڑتا تھا۔ ہمارے اس زمانے کے علماء اس کا جواب دیتے تھے، وہ تخت جی ہوا میں کیسے اڑتا تھا؟ بڑا اعتراض ہوتا تھا، بڑی اس پر باتیں ہوتی تھیں۔ اب نہیں آپ سنتے ہوں گے کوئی بات، کیوں بھلا؟ اب ہر روز جہاز اڑتا ہے اور اس تخت سے زیادہ وزن لے کے اڑتا ہے، 500 550 سواری ہوتی ہے، ہر سواری کا 2 من وزن بھی ہوتا ہے، اور جب پائلٹ اعلان کرتا ہے نا کیبن سے کہ ہم 38,500 فٹ کی بلندی پہ جا رہے ہیں، تو کوئی شخص اعتراض نہیں کرتا۔ اب چھوڑ گئے حضرت سلیمان کے تخت پر اعتراض کرنا، اس لیے کہ سارے اوڑ کے آتے جاتے ہیں۔ اب ذرا ٹھہر گئے، اب یہ ٹینشن ختم ہو گئی کہ حضرت سلیمان کا تخت کیسے اٹھتا تھا۔ پھر ایک نیا اعتراض شروع ہو گیا، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کہ اتنا چھوٹا سا کنکر اور اتنا چھوٹا سا بابیل اور اتنے بڑے ہاتھی کو کنکر مارے تو اتنے سے کنکر سے ہاتھی کیسے مر جاتا ہے؟ بڑی پریشانی تھی بھئی، کنکر چھوٹا ہاتھی بڑا کیسے مر گیا؟ پھر اللہ نے فضل کیا تو بندوق کی گولی ایجاد ہو گئی، کہنے لگے نہیں پریشر سے لگے تو ہاتھی ماری جاتا ہے۔ اب اس کے بعد دوبارہ اس بات پر اعتراض نہیں کرتے۔ پہلے کہتے تھے کہ انسان کیسے جاتا ہے، کیوں کر جا سکتا ہے، ممکن کیسے ہے، یہ مطلب کیسے ہو گیا، معراج کیسے ہوئی؟ تو پھر ایک بندہ چاند سے تو ہو آیا ہے، اور جس نے وہ بندہ چاند پہ اتارا ہے اس نے کہا ہے کہ یہ آخری منزل نہیں، اس سے آگے بھی انسان جا سکتا ہے۔ تو میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا تم تو اب جانے کی باتیں کرتے ہو نا، جہاں تک میں ہو آیا ہوں تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ کوئی رہ فلک اتے یار گیا، کوئی جا سدراتے ہار گیا، ایک کالیاں زلفاں والا سی جڑا لنگ عرشاں تو بھی پار گیا۔ فرمایا تم نہیں نہ جا سکتے، تم کچی باتیں، کمزور باتیں۔ اور ایک اور بات میں آپ کو عرض کروں، نبی کریم علیہ السلام کے لیے کام اتنا مشکل نہیں تھا جتنا قوم سمجھتی ہے نا۔ وہ ہمارے اپنے کچھ نادان دوست ہیں، اپنی عقل چھوٹی ہوتی ہے تو وہ اس عقل میں کیا کیا آئے گا، اتنی کچھ چیز ہوتی ہے اس میں اتنا ہی سامان آتا ہے نا، تو اپنی عقل چھوٹی ہوتی ہے تو بجائے اس کے کہ وہ ایمان لے آئیں اللہ کی حکمتوں پر، وہ عقل کے ترازو پر چھوٹی سی عقل کو پریشان کرتے ہیں۔ چھوٹا سا دماغ ہوتا ہے، ہر وقت ٹینشن میں رہتے ہیں، وہ جی کیسے گئے، کس طرح کر کے گئے۔ تو میں کہتا ہوں نبی کریم کے لیے یہ مسئلہ ہی کوئی نہیں، حضور کے لیے یہ کوئی مسئلہ۔ حضور فرماتے ہیں میں تو اس وقت بھی نبی تھا، یہ ترمذی میں ہے، ترمذی ہے، سیاستہ کی حدیث ہے، یہ سمجھیں گے دین ہے، یہ عقیدہ ہے، اس کو سمجھا کریں۔ فرمایا میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام کی مٹی گوندی جا رہی تھی، تو محبوب تو پہلے بھی ان سارے نظاروں کو جانتے ہیں، ہر چیز حضور کی نظر میں ہے، اور اس کے بعد بھی اس کے بعد کا جو ماحول ہے وہ بھی انوکھا ہے۔ بدر میں ایک عورت کا بچہ شہید ہو گیا، سیاستہ میں حدیث ہے، حضور کی بارگاہ میں آئی، نبی کریم منبر پہ بیٹھے آ کے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا بیٹا جہاد میں شہید ہو گیا، مجھے بتائیں وہ کہاں ہے، اگر جہنم میں ہے تو میں روؤں گی، آہوزاری کروں گی، اگر جنت میں ہے تو میں شکر ادا کروں گی۔ حضور بتائیں، تو جنت دوزخ کا معاملہ تو قیامت کے بعد ہے، یہ تو دور کی باتیں۔ مدینے میں بیٹھ کر، مسجد نبی میں بیٹھ کر بی بی نے سوال کر دیا، حضور نے نہیں فرمایا کہ بی بی یہ تو قیامت میں پتہ چلے گا نا، حضور بیٹا کہاں ہے؟ حضور نے یوں نظر اٹھائی، فرمایا بی بی جنتیں ہیں 8، جو سب سے اعلیٰ جنت ہے نا وہ اللہ نے تیرے بیٹے کو عطا فرمائی، سب سے اعلیٰ جنت میں ہے تیرا بیٹا۔ مرحوم اعظم چشتی نے ایک جملہ کہا تو انہوں نے کمال کر دی، کہنے لگے ایسا کوئی محبوب کہیں ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشی ہے۔ اور ایک جملہ اتنا شاندار ہے، اتنا شاندار ہے کہ میں جب پڑھتا ہوں تو میں مرحوم کے لیے دعا کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ تو جو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا، محبوب اگر آپ چاہیں تو روز معراج ہو، تو جو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا، اس لیے کہ تیرے لیے 2-4 قدم عرش بری ہے، تیرے لیے 2-4 قدم، تیرے لیے 2-4 قدم عرش بری ہے۔ اور کہنے لگے ہر ایک کو میسر کہاں اس در کی غلامی، اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے، اس در کا تو دربان بھی جبریل امی ہے، اور ملتا نہیں کونین کو کیا کیا تیرے در سے
ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں، جس طرح ہم الجھے ہوئے نا کہ مطلب کیسے، تو کس طرح، تو کس انداز میں، تو وہاں یہ کوئی کھاتا ہے ہی نہیں۔ حضور کے لیے تو 2-4 قدم ہے، جب چاہیں